السلام علیکم ویورز، میں کافی دنوں سے یہ سوچ رہا تھا کہ ایک ویڈیو بناؤں اور اپنا پیغام آپ لوگوں تک پہنچاؤں کہ آج کل جو کرونا وائرس کی وبا پھیل چکی ہے پوری دنیا میں اور یہ ایک پینڈیمک سچویشن اختیار کر چکا ہے. دوسری جنگ عظیم کے بعد یہ بہت بڑا ایک ایونٹ چل رہا ہے ہماری زندگیوں میں. ہم نے اپنی زندگی میں کوئی بڑی عالمی جنگ نہیں دیکھی، لیکن یہ بھی ایک طرح کی عالمی جنگ ہے جس سے بچاؤ ہے وہ اس کا حل ہے. یہ ہمارا مقابلہ کسی بھی فوج کے ساتھ نہیں ہے، ہمارے بلٹس کے ساتھ مقابلہ نہیں ہے، لیکن ہمارا مقابلہ جو ہے وائرس کے ساتھ ہے. تو اس میں فرنٹ لائن کا جو رول ہے وہ ایک ڈاکٹرز سر انجام دے رہے ہیں، اور پاکستان فوج ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور پاکستانی گورنمنٹ نے پالیسیز بنائی ہیں اور لاک ڈاؤن کر دیا ہے. آلدو انہوں نے لاک ڈاؤن تھوڑی سی ڈیلے کیا، لیکن لاک ڈاؤن ہو چکا ہے. اس لاک ڈاؤن کو سکسیزفل بنانے کے لیے ہمیں ہر فرد کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس دو ماڈل ہیں، ایک چائنا ماڈل ہے اور ایک اٹلی ماڈل ہے اور ایران ماڈل ہے. چائنا نے بروقت لاک ڈاؤن کر کے، کرفیو نافذ کر کے اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کیا، ان کو فورس کیا کہ وہ گھروں پہ رہیں، اور چائنیز قوم نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ ایک قوم ہے، اور انہوں نے گھروں میں رہ کر اور عوام نے گورنمنٹ کی بات سن کر اور اس وبا پر کافی حد تک قابو پا لیا ہے، اور وہاں پہ جو نمبر آف کیسز ہیں وہ بلو 100 آ گئے ہیں پر ڈے، اور نمبر آف ڈیتھس وہ سنگل ڈیجٹ میں آ چکے ہیں. تو پچھلے دنوں سے کافی لوگ سوشل میڈیا پہ اس کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں اور اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے اس کے بارے میں کافی پیغامات دے رہے ہیں. میرے ویڈیو بنانے کا مقصد مین یہ ہے کہ جو ہمارے دیہی علاقے ہیں اور ہمارے جو شہر کے بھی علاقے ہیں، جو ٹاؤنز ہیں جہاں تک انفارمیشن نہیں پہنچتی، ان کو آسان لفظوں میں بتایا جائے کہ یہ بیماری ہے کیا، اسے کیسے بچا جا سکتا ہے، اور کیا احتیاطی تدابیر اختیار کی جا سکتی ہیں جس سے ہم اس سے بچ سکتے ہیں. تو پہلے نمبر پہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ کرونا وائرس یہ ایک قسم کا وائرس ہے، کیونکہ یہ وائرس ہمارے ماحول میں موجود ہوتے ہیں، ہماری باڈی میں کوئی وائرس ہوتے ہیں، کئی طرح کے وائرس مختلف ڈیزیز پھیلاتے ہیں. انفلوئنزا وائرس پہلے جو آ چکا تھا، اور کافی لوگوں کو فلو ہوتا ہے، وائرل فلو اور انفلوئنزا وائرس کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ کافی وائرسز کی اقسام ہیں. یہ 2015 میں یہ ڈسکور ہو چکا تھا، اس پہ ریسرچ چل رہی تھی. یہ 2019 کے آخر میں چائنا میں یہ وائرس لوگوں میں بیماری کی وجہ بنا. بعض اوقات لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ بیٹ اور جو چمگادڑ ہوتا ہے اس کی وجہ سے ہوا، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دوسرے جو جانور ہیں ان کو کھانے کی وجہ سے ہوا. تو یہ کرتا کہ مینلی یہ سانس کی بیماری اور سانس میں گلے کی سوزش اور سانس لینے میں تکلیف کا باعث بنتا ہے، اور نمونیا جیسی اس کی جو علامات ہیں وہ ظاہر ہوتی ہیں، اور بعض لوگوں میں فیور بھی ہوتا ہے، بعض لوگوں میں تھکاوٹ اور کھانسی ہوتا ہے، بعض میں نزلہ زکام بھی ہوتا ہے. تو اس کے پھیلاؤ کا جو مین ذریعہ ہے وہ اس کے ڈراپلیٹس ہیں. ڈراپلیٹس کیا ہوتے ہیں؟ کہ چھوٹے چھوٹے پانی کے ذرے جو ہوتے ہیں، جب کوئی شخص کھانستا ہے یا کوئی شخص چھینکتا ہے تو یہ ذرے ہوا میں جاتے ہیں، ہوا کے بعد کسی بھی سرفیس پہ یا کوئی صوفہ ہے یا کوئی میز ہے اس پہ گر جاتے ہیں. تو جو نیکسٹ جو کوئی بھی شخص اس جگہ کو ٹچ کرتا ہے ود ان 4 or 5 hours، 4 to 5 hours یا میکسیمم 7 to 8 hours اگر کوئی شخص اس جگہ ٹچ کرے گا، یہ وائرس اس تک پہنچ جائے گا، اس میں داخل ہو جائے گا. تو اس بیماری کی ابھی تک کوئی ویکسین نہیں بنی اور نہ ہی اس کے کوئی علاج ابھی تک دریافت ہوا ہے. اس کا واحد حل اور واحد علاج ابھی تک یہی ہے کہ ہم احتیاطی تدابیر اختیار کریں. احتیاطی تدابیر کے حوالے سے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جو ابھی تک سائنٹیفک ریسرچ اور WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن انہوں نے یہ سائنٹیفکلی پروو کیا ہے کہ
یہ جو وائرس ہے اس سے بچنے کے لیے ہمیں ایک تو متواتر اپنے ہاتھ دھوئیں, کسی بھی صابن کے ساتھ ہاتھ دھوئیں, اور جو ہے متواتر اپنے ہاتھوں کی جو سرفیس ہے فرنٹ سائڈ اور بیک سائڈ, ہاتھوں کو دھونے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی صابن لیں یا لیکوڈ لیں, جو بھی ہینڈ سینیٹائزر ہے اس کو اپنے ہاتھ کی تلی پہ رکھیں, اس کو ایسے کر کے اپنے ہاتھ پہ پھیلائیں, اس کے بعد اس کو پورے ہاتھوں میں دونوں ہاتھوں میں پھیلائیں, اس کے بعد ان کو رگڑیں. دوسرا یہ کہ انگلیوں کے درمیان رگڑیں, پھر بیک سائڈ پہ, اور دوسرا ایسٹ بیک سائڈ پہ. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, یہ انگوٹھے لے کے یہ انگوٹھوں کی یہ سائڈز ہیں اس میں رگڑنا ہے, اس کے بعد آپ نے یہ جو جگہ ہے اس کو رگڑنا ہے, پھر آپ نے اس کو دھو لینا ہے. یہ آپ نے عمراً 20 سیکنڈ تک جاری رکھنا ہے. اس کے بعد بعض لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ہم ماسک استعمال کریں یا نہ کریں, تو اس میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بلا وجہ ماسک استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے. WHO ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے یہ کہا ہے کہ جو بھی لوگ انفیکٹڈ ہیں یا ان کو ماسک استعمال کرنے چاہیے, یا اگر آپ ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں تو آپ کو ماسک استعمال کرنے چاہیے. اور اس وقت سب سے اہم جو ضروری بات ہے میں کرنا چاہوں گا, اور خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہوں گا جو ہمارے ڈاکٹرز کمیونٹی ہے, اسپیشلی جو فرنٹ لائن کا کام سر انجام دے رہے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, کیونکہ شروع میں خبریں آ رہی تھیں کہ ڈاکٹرز کے پاس PPE جو پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہوتا ہے جس میں گلوز ہیں, کٹ ہے, اس کے علاوہ گلاسز ہیں اور ماسک ہے, یہ ان کو پرووائڈ نہیں کیے جا رہے تھے, ان کے پاس نہیں تھے, جس کی وجہ سے ایک افسوسناک واقعہ یہ ہوا کہ ہمارے ڈاکٹر اسامہ جو ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں اس سے لڑتے ہوئے, اس وبا کو کنٹرول کرتے ہوئے, مریضوں کو چیک کرتے ہوئے, وہ سامان نہ ہونے کی وجہ سے, PPE نہ ہونے کی وجہ سے وہ شہید ہو گئے. تو اور جو بھی ڈاکٹر جتنے بھی چھوٹی سطح پہ ہیں یا تو ڈسٹرکٹ لیول پہ کام کر رہے ہیں یا گاؤں کی سطح پہ کام کر رہے ہیں, وہ ایک یہ اپنا معمول بنا لیں, آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کون سا پیشنٹ اس سے انفیکٹڈ ہے, تو وہ کسی بھی پیشنٹ کو چیک کرتے وقت آپ کے گلوز, آپ کا ماسک اور آپ کے گلاسز آپ نے پہنے ہونے چاہیے, اور آپ کے جو پرسنل کٹ ہے, جو سوٹ ہے, وہ جو وہ پہنا ہونا چاہیے. اس کے بعد جو بھی مریض ہیں جن کی عمر زیادہ ہے, جن میں کارڈیو ویسکولر ڈیزیزز ہیں, دل کی بیماریاں ہیں, جن کو شوگر کا مرض لاحق ہے, یا جن کو ریسپیریٹری بیماریاں ہیں, جن کو دما ہو گیا, سانس میں لینے میں تکلیف ہوتی ہے, وہ اس میں احتیاط کریں. اور اگر کسی گھر میں کوئی بھی مریض ہے تو اس کی احتیاط خاص طریقے سے رکھی جائے اور وہ لوگ ماسک پہن کے رہیں. تو پاکستان میں جیسے ہی لاک ڈاؤن ہو چکا ہے تو اس میں کچھ لوگ کوارنٹائن کے بارے میں بھی معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر ارشد جمیل صاحب جو ہمارے ایک کولیگ ہیں, ڈاکٹر ہیں, انہوں نے پچھلے دنوں ایک ویڈیو بنائی تھی, انہوں نے بتایا تھا کہ کوارنٹائن کیسے کیا جائے, کیسے آئسولیٹ رکھا جائے اپنے آپ کو دوسروں سے, اور کیسے سوشل ڈسٹینسنگ ہم کر سکتے ہیں, اس میں انہوں نے معلومات فراہم کی تھی. تو میں آپ کو دوبارہ بتانا چاہوں گا کہ آج کل جو بھی یہ لوگ ہیں وہ پاکستانی میں صافہ کرنا چاہتے ہیں, ہاتھ سے ہاتھ ملانا چاہتے ہیں, اور یہ جو بات ہے کہ یہ جو ہماری عادت ہے اس کو ہمیں کنٹرول کرنا پڑے گا. یہ برا منانے والی بات نہیں ہے, کیونکہ میرے بھی کافی دوست ہیں جن سے میں نے سلام کرنے کے لیے ویسے ہی ہاتھ اوپر کر دیا تو برا منا گئے, تو بعض اوقات وہ ہگ بھی کرنا چاہتے ہیں لیکن اگر آپ ان کو منع کریں تو وہ مائنڈ کر جاتے ہیں. تو یہ ہمیں ایک بہت امپورٹنٹ میسج ہے کہ ہمیں اوائڈ کرنا چاہیے, ہمیں اس سے دوسروں کو بھی منع کرنا چاہیے کہ اس صورتحال میں ایک تو ہاتھ ملائیں نہ ملائیں, اور دوسرا جو ہے وہ گلے نہ ملیں. کرونا وائرس کے حوالے سے میں ایک آپ کو ایک اور احتیاطی تدابیر ایک سجیشن بھی دینا چاہوں گا کہ آپ کی قوت مدافعت اس بیماری کو روکنے میں اور اس کے خلاف فائٹ کرنے میں بہت اہم رول کردار ادا کرتی ہے. قوت مدافعت بڑھانے کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ وٹامن سی کا استعمال کرنا چاہیے. وٹامن سی مختلف سبزیوں اور پھلوں میں پایا جاتا ہے, ان میں
جو بند گوبھی ہے اور امرود ہے اور مالٹا ہے, لیمو ہے, اور اس کے علاوہ میٹھا ہوتا ہے, اس کے بعد ہری مرچ اور سوکھا دھنیا, اس میں وٹامن سی زیادہ پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ قوت مدافعت بڑھانے کے لیے آپ کے جو بہت زیادہ ضروری ہے وہ یہ ہے کہ آپ پانی پئیں. ڈی ہائیڈریشن قوت مدافعت کو کم کرنے میں ایک اہم رول کردار ادا کرتی ہے. اگر ہم احتیاط کے ساتھ, تواتر کے ساتھ پانی پئیں گے اور پانی کو روم ٹمپریچر پہ پئیں, یہ نہ ہو کہ آپ بہت زیادہ ٹھنڈا پانی پئیں, ٹھنڈے مشروبات پئیں, یہ صحت کے لیے بہت زیادہ نقصان دہ ہے. اس کے علاوہ جو ایک اور اہم بات وہ یہ ہے کہ آپ اچھی طرح اچھی ڈیوریشن کے لیے سوئیں. ایک جو نارمل انسان ہے اس کے لیے 7 سے 8 گھنٹے کم از کم نیند کا پورا ہونا بہت ضروری ہے امیونٹی کے لیے, قوت مدافعت کو بڑھانے کے لیے. اور یہ بھی ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی لوگ چڑچڑے ہوتے ہیں اور جو بھی لوگ نیند پوری نہیں ہوتی, جو انگزائٹی اور ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں, ان میں قوت مدافعت کم ہوتی ہے. اور بعض اوقات کیونکہ ان حالات میں جب ساری فیملی اکٹھی ہوگی اور تمام لوگ گھر میں محصور ہو کے رہ گئے ہیں, اس میں جو چڑچڑاپن ہے وہ اور زیادہ لڑائیوں کا باعث بنے گا. ایک اور بات کہ صبح اٹھ کے آپ اپنے باغیچے میں یا اپنے لان میں یا اپنے آپ کا جو صحن ہے واک کریں اور کوئی نہ کوئی کریٹو کام کریں اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے لیے, اور ایکسرسائز تھوڑی کریں. ایکسرسائز آپ کے صحت جسم کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. آخر میں میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بعض اوقات عام کھانسی ہوتی ہے یا نزلہ ہوتا ہے, اس بعض اوقات یہ اس کی تشخیص نہیں ہو سکتی کہ یہ کرونا وائرس ہے یا کہ یہ عام فلو ہے. تو اس سلسلے میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کرونا وائرس جیسی آپ کو یہ محسوس ہو کہ آپ گلے میں بہت زیادہ سوزش ہو چکی ہے, آپ کو سانس لینے میں بہت زیادہ دشواری ہے اور آپ کو فیور ہو رہا ہے یا نزلہ زکام ہے, تو آپ ڈاکٹر سے رجوع کریں. سب سے پہلے احتیاط کریں کہ گھر میں جس فرد کو کھانسی ہے وہ کھانستے وقت ہاتھ کا استعمال نہ کریں, اپنی ایلبو کھانستے وقت یا چھینکتے وقت اپنی ایلبو پہ چھینکیں. اس کے علاوہ اپنے چہرے کو ہاتھ مت لگائیں. بعض اوقات لوگ اپنے ناک میں بہت زیادہ ہاتھ لگاتے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے وائرس وہاں سے اگر وائرس ہوگا تو وہ ہاتھوں میں ٹرانسفر ہو جائے گا. تو جب آپ ہاتھوں کو کسی اور دوسرے کے ساتھ ہاتھ ملائیں گے تو یہ وائرس وہاں پہ ٹرانسفر ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ ایک اور سجیشن یہ ہے کہ آپ متواتر ہاتھ دھوئیں, سوشل ڈسٹینسنگ رکھیں. ڈاکٹروں کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ کسی بھی پیشنٹ کو چیک کریں تو وہ ماسک پہنیں اور گلوز کا استعمال کریں. اور سب سے زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ جو بھی لوگ ماسک کا استعمال کر رہے ہیں اس کو ڈسپوز آف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے ماسک کو کانوں کے جو اوپر جو ہوتا ہے اس سے پکڑنا ہے اور ادھر سے اتارنا ہے, اس کے بعد ڈسٹ بن میں اس کو ڈال دیں. اور اس کو آپ نے سامنے سے نہیں پکڑنا تاکہ جو وائرس ہے جراثیم ہے آپ کے ہاتھ پہ منتقل نہ ہو جائیں. ماسک کو اتارنے کے فوراً بعد آپ نے بعض اوقات لوگ یہ کیا کرتے ہیں کہ ایک ماسک کو دوبارہ دوبارہ استعمال کرتے ہیں. ایک ماسک کو آپ جو سمپل ماسک ہے اس کو ایک مرتبہ یوز کریں. تو ڈسپوز آف کرتے وقت آپ نے خاص احتیاط رکھنی ہے کہ ڈسپوز آف کرنے کے بعد اپنے کوڑا دان میں پھینکنے کے بعد آپ نے فوراً اپنے ہاتھ دھونے ہیں. اس کے بعد آپ نے ہائیجین اپنے صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے. آپ متواتر اپنے ہفتے میں ایک بار تو ناخن ضرور کاٹیں, اپنے صحیح طرح ہاتھ دھوئیں اور غسل کریں. اس کے علاوہ اپنے پرسنل ہائیجین کا بہت زیادہ خیال رکھیں. جن جو لوگ ریسپیریٹری جن کو مسئلہ ہے یا جن کو سانس کی بیماریاں ہیں وہ خاص طور پہ احتیاط کریں, شوگر کے مریض احتیاط کریں, اور جو لوگ ان کا خیال رکھ رہے ہیں وہ بھی خاص طور پہ احتیاط کریں اور احتیاط کو اپنا معمول بنائیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.